अस्सलाम वालेकुम। मुक़य्यद ख़ाक बाय ज़ुबारिया साहिब एपिसोड 3। मैं उस राहदारी की दीवार से टेक लगाकर फर्श पर ही बैठ गया। चंद लम्हों तक अहराम की बोझल और पुरस्रार खामोशी में मौत सी सरसराती रही। फिर अचानक जैसे ही मजदूरों पर एक जुनून तारी हो गया, सब दीवाना वार दरवाजे की चट्टान पर टूट पड़े। वो दरवाजे की जगह ठोकरें मार रहे थे, चट्टान को धक्के दे रहे थे, मगर भला उससे क्या हासिल होने वाला था। मैं अपनी जगह सर झुकाए खामोश बैठा रहा। शायद किताबे ज़िस्त में यही रकम था। दुनिया के नामवर हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर शकील जफर की जिंदगी इतनी ही थी और अंजाम यही था। आराम का कैद खाना, बेबसी की अजियतनाक मौत। किसी के ख्वाबो ख्याल में भी ये बात नहीं होगी कि पाताल के अंदर पोशीदा एक अहराम डॉक्टर शकील जफर की आखिरी आरामगाह बनेगा। कुछ ही देर में मजदूरों के कपड़े पसीने से तरबतर हो गए थे। तमाम मजदूर राहदारी में बेसुध गिरकर हाँफने लगे। अब्दुल भी थके हुए अंदाज में मेरे करीब ही घुटनों के बल गिर पड़ा। मैंने सर उठाकर उसकी सिम देखा। उसकी रंगत सुर्ख हो रही थी और चेहरे पर पसीने के कतरे झिलमिला रहे थे। सांस पूरी तरह फूल रही थी। मैंने जाविया निगाह बदला। दूसरे मजदूरों की हालत भी उससे कुछ मुख्तलिफ ना थी। सभी मुंह खुले सांस ले रहे थे और उनके नथने फड़फड़ा रहे थे। अचानक एक और रूह फरसा ख्याल से मेरे रीढ़ की हड्डी में बर्फ का कण खजूरा सा रेंग उठा। मैंने चौंक कर अब्दुल की तरफ देखा। उसकी आंखों के शीशों पर पानी झिलमिला रहा था। नथने फूल पिचक रहे थे। गर्दन की रगें रह रह कर उभरती थी। अब्दुल अब्दुल क्या हो रहा है तुम्हें? तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना? साहब जी, हलक हलक और नाक में जलन सी होने लगी है। और अचानक पता नहीं क्यों, अब्दुल ने गला खनकारते हुए कहा। तो तशवीश की ज्यादती से मेरी आंखें सिकुड़ गईं। मैं फिक्रमंदी से दूसरे मजदूरों की जानिब देखने लगा। उनकी हालत अब संभल चुकी थी। वो सब उठकर दोबारा दरवाजे की सिमत मुतवज्जा हुए तो मुझसे खामोश नहीं रहा गया। ठहरो, रुक जाओ, तुम्हारी ये कोशिश फजूल साबित हो गई। ये दरवाजा नहीं खुलेगा। बेकार में कुव्वत सिर्फ सरफ नहीं करो। तो क्या हाथ पर हाथ धरकर बैठ रहना हमारे लिए कारगर साबित होगा? एक मजदूर ने तुर्श लहजे में मुझे मुखातिब किया। यूं बैठकर मौत का इंतजार करने से बेहतर है कि हम जिंदगी के लिए तग्गो दो करते हुए मरें। तग्गो दो और हमाकत में बड़ा फर्क होता है। बिच्छू की तरफ अगर आग जला दी जाए तो वो भी चारों तरफ भागता दौड़ता है, टकरे मारता है और आखिरकार खुद ही को डंक मारकर मर जाता है। हालांकि अगर वो आके ठंडा होने का इंतजार करना जानता हो तो जिंदगी को महफूज रख सकता है, मगर उसके पास अकल नहीं होती। और तुम लोग भी उसी तरह खुद को डंक मारे हो, हमाकत का सबूत दे रहे हो, जो बेवकूफों की तरह उस दरवाजे पर जोर आजमाई कर रहे हो। यहाँ जिंदगी और मौत की मुसीबत पड़ी हुई है और आप आग बिच्छू की पहेलियां बयान कर रहे हैं। मैं पहेलियां बयान नहीं कर रहा, तुम्हारी अक्लें पहेलियां बन गई हैं। अहराम की चार दीवारी में इस वक्त आग है और इस आग से बाहर निकलने के लिए तुम लोग बिच्छू वाली हमाकत ही कर रहे हो। साहब जी, साफ साफ बात करें, आप कहना क्या चाहते हैं? इखलास ने परेशान कुन लहजे में कहा और गला खनकाने लगा। देखो इखलास, मैंने गंभीर लहजे में कहना शुरू किया, पहले तो हमें इस बात का पूरा एहसास होना चाहिए कि इस वक्त हम कहाँ मौजूद हैं और क्या सूरत हाल है। हम 20 फुट जमीन के अंदर एक ऐसे हराम में महबूस हैं जो गालबन 4,500 साल से मुकम्मल तौर पर बंद था और अब कुछ देर दरवाजा खुला रहने के बाद दोबारा बंद हो चुका है और हम अंदर कैद होकर रह गए हैं। यहाँ ऑक्सीजन बराए नाम है और वो भी मसमूम। हम ज्यादा देर जिंदा नहीं रह सकते और जिस तरह तुम लोग फजूल में दरवाजे पर जोर आजमाई कर रहे हो, गोया खुद को मौत की अंधी खाइयों की सिमत धकेल रहे हो। अगर यहाँ की जहरीली हवा में हम 10 घंटे जिंदा रह सकते हैं तो यूं कुव्वत सर्व करने से वो 10 घंटे की जिंदगी के इम्कान सिमट कर 2 घंटे रह जाएंगे। अब इस बात का फैसला तुम लोग खुद कर लो कि 10 घंटे जिंदा रहना चाहोगे या 2 घंटे। 80% मौत यकीनी है और 20% जिंदगी के इम्कान है कि शायद कोई मौजज़ा रूनुमा हो जाए। अब अगर तुम लोग मौजज़ात पर यकीन नहीं रखते तो इस ठोस चट्टान पर अपना जोर ज़ाया कर सकते हो, मुझे कोई इतराज़ नहीं। अलबत्ता मैं 2 घंटे की बजाय 10 घंटे की जिंदगी को तरजीह दूंगा। मेरी बात सुनकर मजदूर भी गुंग रह गए। उनकी हालत मजीद अगर गुंग होगी कि काटो तो लहू नहीं। सब अपनी अपनी जगह खड़े रह गए। कोई दरवाजे की सिमत नहीं बढ़ा। क्या मेरी बात तुम लोगों की समझ में नहीं आई? दरवाजा हटा सकते हो तो हटा लो। नहीं, हम 10 घंटे जिंदा रहना चाहते हैं। ये वही मजदूर था जो कुछ देर पहले मुझसे तुर्च लहजे में बोल रहा था। हाँ डॉक्टर साहब,
जब मौत हर सूरत में है तो क्यों ना जिंदगी के साथ ज्यादा से ज्यादा वक्त गुजारने की कोशिश की जाए। इखलास भी दरवाजे से हटकर मेरे करीब आ बैठा तो उसकी तकलीफ में बाकी मजदूर भी पीछे हट आए। जिंदगी चीज ही ऐसी है, इंसान को पता भी है कि जिंदगी का हर रास्ता आखिरकार मौत की सरहद पर जाकर रुक जाता है। उसके बावजूद वो जिंदगी से चिमटे रहने की कोशिश में लगा रहता है। एक दिन, एक रात, एक घंटा, एक मिनट, एक सांस ही सही छोड़ देने की हिम्मत नहीं होती। डॉक्टर साहब, हलक और नाक में अजीब खारिश और जलन सी होने लगी है, कहीं कहीं ये। हाँ इखलास, अगर तुम कुछ देर और दरवाजे के साथ कुश्ती करते तो शायद ये सवाल तुम्हारे हलक से बाहर नहीं निकल पाता, मैंने संजीदगी से कहा। फिर अब्दुल से मुखातिब हुआ, अब्दुल 5 लाइटें ऑफ कर दो, 4 ऑन रहने दो। मेरी बात सुनकर अब्दुल खामोशी से उठकर ट्रालियों की तरफ बढ़ गया। मजदूर राहदारी के फर्श पर खामोश बैठे थे, मगर उनके होंठ मुर्ताज थे। यकीनन वो दुआएं बड़बुड़ा रहे थे, खुदा के हुजूर गिड़गिड़ा रहे थे कि कोई मौजूदा रूनुमा हो और उनकी जिंदगियां बच जाएं, या फिर वो मग़फ़िरत की दुआएं मांग रहे होंगे कि इलाही हमें बख्श दे, हमारे गुनाह, हमारी खुताएं माफ फरमा। यही इंसानी फितरत है, जिसने जिंदगी में कभी भूले से भी अल्लाह को याद नहीं किया होता। ऐसे मुश्किल वक्त में जब उसके सामने कोई रास्ता बाकी नहीं रहता, तब वो अल्लाह को याद करने लगता है। उसे याद आ जाता है कि हाँ, कोई अल्लाह भी है जिसने तमाम आलम तख्लीक किए हैं, जो हमारा खालिक है, जो बचाने, मारने, सुनने, माफ करने और हर चीज पर कादिर है। सो उन लम्हात में उन्हें भी अल्लाह की याद ने आ लिया था, क्योंकि उनके पास भी कोई रास्ता नहीं बचा था। अगर कोई रास्ता था तो वो था मौत का, कर्बनाक मौत का। काफी देर तक हम सब अपनी अपनी जगह सर झुकाए अफसुर्दा और खामोश बैठे रहे। सबने मुंह से मास्क हटा रखे थे। यहाँ की ऑक्सीजन जहर से लुथड़ी है, लिहाजा मास्क चढ़ा लो, वरना हलक और नथनों से खून उबल पड़ेगा। मैंने मास्क पहनते हुए उन सबको मुखातिब किया तो सबने मास्क चढ़ा लिए। साहब, क्या किसी तरीके से हम बाहर वालों को खबर नहीं कर सकते? अब्दुल ने कहा। तुम कर सकते हो, ऐसा करो, जाकर उन सबको बताओ और जल्दी से वापस आ जाओ। मेरे जवाब पर अब्दुल खामोश हो गया। सभी के चेहरे मुरझाए हुए थे। शऊर में मौत का यकीन बैठा हुआ था, जबकि लाशऊर आस उम्मीदें बंधा रहा था। मगर किसी का जहन भी उन उम्मीदों पर मुतमईन नहीं हो रहा था, क्योंकि तमाम जहनों पर बेबसी की अजियतनाक मौत का यकीन किसी नाक की तरह फन गाड़े बैठा था। हम सब अहराम की मरकजी राहदारी के फर्श पर किसी सैकड़ों मील की मुसाफत के बाद थक कर पड़ाव करने वाले सहराई काफिले की तरह बैठे हुए थे, और राहदारी के दोनों तरफ में कई और राहदारियां मौजूद थीं, जो अहराम को खंगालने वालों को गुमराह करने की गर्ज से बनाई जाती थीं। काफी देर तक हम सब खामोश बैठे रहे, किसी ने कोई बात नहीं की। उन हजारों साल पुराने पत्थरों से सहर अंगेज लहरें निकल निकल कर हमारे असाब पर बोझ अंदाज हो रही थी। फिर इखलास की आवाज ने फिजा में तनी खामोशी को मुर्तश किया। साहब जी, क्या अब हम यूं ही बैठे रहेंगे? मैंने इस्तफामिया नजरों से उसकी जानिब देखा। क्या मतलब? मतलब ये कि वक्त तो धीरे धीरे गुजरता रहेगा और हर गुजरते लम्हे के साथ हमारी सांसें घुटती जाएंगी और आखिरकार हम यहाँ एड़ियां रगड़ रगड़ कर दम तोड़ देंगे। और ये तो कोई बात ना हुई। तुम क्या चाहते हो? डॉक्टर साहब, हमने इस मकबरे के इसरार जाने के लिए अपनी जिंदगियां दांव पर लगाई हैं, और मौत हमसे ज्यादा दूर नहीं। मुल्कुल मौत हमारे आसपास ही कहीं मंडला रहा होगा कि कब उसे इशारा मिले और वो हमारी गर्दनें मार ले। यहाँ यूं उदास मलूल बैठे रहे तो मौत की हैबत बढ़ती चली जाएगी और जिंदगी का दामन छोड़ते हुए हमारे रूह में अजियत के भंवर बेदार हो जाएंगे। जब मरना ही ठहरा तो क्यों ना बेकसी और मायूसी की गर्द को जहन से जार दें और मौत का ख्याल जहनों से झटक कर इस मकबरे में दफन इसरार खोज निकालें। जिस मकसद की तकमील में हम मौत का शिकार होने वाले हैं, कम से कम उस मकसद को मुकम्मल तो कर जाए। यूं पल पल मौत का अंदाजा तो हमें मौत आने से पहले ही मार डालेगा। इखलास के लहजे से एक अज़म झलकने लगा था। इखलास, तुम्हारी बात बिल्कुल दुरुस्त है। अगर हम दिलों में मौत का यकीन लेकर बैठ गए तो मौत का खौफ और मायूसी हमारे खून में घुलकर हमारी धड़कनों का गला गोंद देगी। अभी हमारे सीनों में सांसें मौजूद हैं, अज़ा में जिंदगी की तवानाइयां भरी हुई हैं, और अगर हम मुर्दों की तरह यहाँ पड़े रहे तो ये हमारी बुज़दिली और हमारे इंसान होने की तौहीन होगी, जिंदगी की तजलील होगी। और मौत का तो एक वक्त मुकर्रर है जिसमें कि एक लम्हे का भी रद्दो बदल होना मुमकिन नहीं। हम मौत पर यकीन रखते हैं, फिर मौत से खौफ क्या? मौत से तो हमें तब खौफ खाना चाहिए कि जब हमें मौत पर यकीन ना हो। मैंने मजबूत लहजे में इखलास की बात की तजदीद की और उठकर खड़ा हो गया।
اٹھو عبدل، اٹھو اخلاص، یہ حرام اپنے اسرار چھپائے رکھنے کی خاطر ہماری زندگیاں نگل لینا چاہتا ہے، مگر ہم مرتے مرتے بھی اس میں دفن تمام اسرار کھوج کر بے حجاب کر دیں گے۔ میں نے مزدوروں کو مخاطب کیا، اگر تم لوگ ہمارا ساتھ دینا چاہو تو ہمیں خوشی ہوگی، اور اگر یہاں بیٹھ کر سانسوں کا شمار کرنا چاہو تو اس پر بھی ہم اعتراض نہیں کریں گے۔ میری بات پر مزدوروں نے ایک دوسرے کی صورتوں کا جائزہ لیا اور پھر وہ بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ ہم ہر صورتحال اور ہر کام کے لیے تیار ہیں، ایک مزدور نے پرجوش انداز میں کہا۔ تو آؤ پھر یہ 5 ٹرالیاں یہی رہنے دو اور یہ 4 دھکیل لاؤ۔ میں نے روشن سرچ لائٹوں والی چاروں ٹرالیوں کی جانب اشارہ کیا تو 4 مزدوروں نے آگے بڑھ کر ٹرالیاں سنبھال لیں۔ احرام کے محیط سناٹے میں ٹرالیوں کے ویلوں کی چرچراہٹیں گونج اٹھیں۔ ہم دائیں ہاتھ موجود ایک راہداری میں داخل ہو گئے۔ تقریباً 20 قدم کے فاصلے پر یہ راہداری بائیں ہاتھ رخ بدلتی تھی۔ اس سے پہلے بائیں ہاتھ ہی ایک محرابی دروازہ آتا تھا۔ ہم سب اس دروازے کی طرف بڑھ گئے۔ راہداری کی بوڑھی دیواروں پر گویا ہزاروں آنکھیں اگائی تھیں، جن کی سنسنی خیز لہریں میرے جسم پر سرسرا رہی تھیں۔ ہر قدم پر یوں لگتا تھا جیسے ابھی کوئی دیوار پھٹے گی اور ایک صدیوں پرانی لاش ہمارے سامنے آ کھڑی ہوگی۔ یقیناً باقی سب کی کیفیت بھی مجھ سے مختلف نہیں تھی۔ اس دروازے سے گزر کر ہم ایک گنبد نما چھت کے کمرے میں آ گئے، جس کی سنگی دیواروں پر سنگ تراشوں کی صناعی کے شاہکار بکھرے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ کمرے کی دائیں اور سامنے کی سمت ایک ایک دروازے کی وسع کا خلا موجود تھا، باقی کمرہ خالی تھا۔ ہم نے دائیں طرف کے خلا کا رخ کیا۔ یہ تقریباً 5 فٹ عرض اور 20 فٹ طول کی راہداری تھی، جو آگے جا کر بائیں طرف کو رخ بدلتی تھی۔ ہم سب اسی سمت آگے بڑھ گئے۔ تقریباً 2 گھنٹے ہم اسی طرح راہداریوں میں چکراتے رہے۔ ہر راہداری میں ایک کمرہ تھا اور ہر کمرے میں 2 دروازے تھے جو راہداریوں میں نکلتے تھے۔ دائیں طرف کی راہداری گھوم کر سامنے کی سمت موجود دروازے کی اور آ نکلتی تھی اور وہاں سے گھومتی ہوئی آئندہ دروازے کی بائیں سمت جاتی تھی اور احرام کی مرکزی راہداری سے متصل نکلتی۔ ان 2 گھنٹوں کی تگ و دو نے مجھے قدیم مصریوں کی ذہانت اور فن تعمیر کا متعارف کر دیا تھا۔ یہ کم حیران کن بات نہیں تھی کہ اس قدیم مصری دور میں جبکہ ریاضی کے اصول بھی وضع نہیں ہوئے تھے، اس کے باوجود تعمیر کا یہ کام اس خوبصورتی اور تکنیکی اصولوں کے مطابق ہوا تھا کہ اگر آج کے ریاضی دان غور کریں تو ان کی عقل کی گتھیاں الجھ کر رہ جائیں۔ راہداریوں اور کمروں کو کچھ اس انداز میں آپس میں الجھایا گیا تھا کہ ہمارے ذہن بھی چکرا کر رہ گئے تھے۔ ہر راہداری اور ہر کمرہ ایک ہی حجم اور ایک ہی بناوٹ کا تھا۔ ہر کمرے اور راہداری میں سنگ تراشی بھی ایک ہی نوعیت کی تھی۔ یہ فیصلہ کرنا ناممکن تھا کہ ہم ابھی تک پہلے کمرے کے گرد ہی چکراتے پھرے یا کہ کہیں آگے پہنچ چکے ہیں۔ یوں ہی راہداریوں میں چکراتے ہوئے ہم ایک ایسے دروازے نما خلا تک پہنچ گئے جو پہلے دروازوں کی نسبت خاصا کشادہ تھا اور جس کے دائیں بائیں سنگی دیواروں پر کھدے ہوئے نقش و نگار میں ایک مخصوص ترتیب تھی۔ ہم بغیر کسی تاثر کے اس کمرے میں داخل ہو گئے اور پھر جیسے ہی سرچ لائٹوں کی روشنی میں اندر کا ماحول روشن ہوا تو بے اختیارانہ طور پر مزدوروں کے حلق سے دہشت گزیدہ آوازیں خارج ہو گئیں۔ مجھے خود اپنے سینے کے اندر ایک دھچکا سا محسوس ہوا۔ دل ایک جھٹکے کے ساتھ حلق میں آ پھنسا اور شہرک دھڑک اٹھی۔ ہمارے سامنے کمرے کے فرش پر چند استخوانی ڈھانچے پڑے تھے، جن میں 4 تو انسانی تھے، 2 یقیناً پالتو جانوروں کے تھے جو اپنی زندگی میں یہاں دفن ہستی کی تحویل خدمت پر مامور رہے ہوں گے۔ وقت کی ودیعت کی ہوئی شکستگی نے ان کے جوڑ الگ الگ کر دیے تھے۔ یہ کمرہ نسبتاً کشادہ تھا۔ کمرے کے وسط میں بنے چبوترے پر ایک جہازی سائز سونے کا پلنگ پڑا تھا، جس کے اوپر سیاہ ابنوس کی لکڑی کا ایک تابوت رکھا تھا جو قیمتی اور نایاب پتھروں سے مرصع تھا۔ لائٹوں کی تیز روشنی میں وہ پتھر کوسے قزح کے دامن میں رکھے ہوئے چراغوں کی مانند جگمگا اٹھے۔ پلنگ سے بھی سنہری لہریں چمچما اٹھیں۔ یوں لگا جیسے بے شمار رنگین پروں والے پرندے پروں سے رنگ بکھیرتے ہوئے چھت کی جانب اڑے ہوں۔ ایک طرف 6 فٹ اونچے پتھر کے چبوترے پر راہ دیوتا، جو کہ سورج دیوتا قدیمی مصری سورج کی عبادت کرتے تھے، کا ایک نادر روزگار مجسمہ نظر آ رہا تھا۔ بائیں طرف کی دیوار کے ساتھ فرعون مصر اختاتون کا برنجی مجسمہ ایستادہ تھا۔ اس مجسمے کے دائیں ہاتھ اس کی ماں تیہ کا مجسمہ تھا اور بائیں ہاتھ اس کی خوبصورت بیوی نوفرت تیت کا۔ یہ وہی نوفرت تیت تھی جو راہ دیوتا کے بڑے پجاری آئی کی بیٹی تھی۔
دوسری جانب کے دوار کے ساتھ نہایت حسین تراش کے اصفہانی خنجر لٹک رہے تھے، جس کے دستوں پر ہیرے جگمگا رہے تھے۔ قدیم مصری معبدوں میں عبادت کے کام آنے والے پراسرار ظروف جن پر قیمتی پتھر جڑے ہوئے تھے، اور جانے کیا کیا یہاں موجود تھا۔ دیواروں پر قدیم مصری زبان میں ایک تاریخ کرندہ تھی۔ اگر میں یہ زبان سمجھتا ہوتا تو نہ جانے کتنے اسرار میرے سامنے فاش ہو جاتے، مگر یہ بے ربط تصویریں میری سمجھ سے بالاتر تھیں۔ مگر یہ ماحول کچھ ایسا پر اسرار اثر انگیز تھا کہ میرے اعصاب پر سحر انگیز کیفیت اتر پڑی۔ ہمارے اطراف عجیب سرسراہٹیں بیدار ہو گئی تھیں، گویا صدیاں پرانی روحیں ہماری آمد پر مضطرب ہو گئی ہوں، اور مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میں لمحوں کے سفر سے صدیوں کا فاصلہ طے کرتے ہوئے ماضی کے ان دھندلکوں میں آ پہنچا ہوں، جہاں اخناتون زندہ تھا، جہاں اس کی ماں تیہ تھی، جہاں اس کی بیوی نوفرتہ تھی۔ اخناتون کا اصل نام آمون ہوتب چہارم تھا۔ اسے آمون سے اخناتون بنانے والی اس کی ماں تیہ تھی، اور تیہ را دیوتا کے پہلے بڑے پجاری اتریکا کی بیٹی تھی، اور کبھی خود بھی را دیوتا کے معبد میں ایک پجارن رہی تھی۔ میں نے مشہور مورخ جوزف وارڈ کی ایک تصنیف میں پڑھا رکھا تھا کہ تیہ شروع میں پجارن تھی، اور اس کا بڑا بھائی بھی را کے معبد میں پجاری تھا، لہٰذا تیہ شروع ہی سے آمون دیوتا کے بجائے را دیوتا کی طرف مائل تھی، اور اس کی ساری ہمدردیاں را دیوتا کے نام تھیں۔ تیہ کی شادی کے کچھ ہی عرصہ بعد اس کا باپ مر گیا، لہٰذا را دیوتا کے معبد کا بڑا پجاری اتریکا کے بیٹے اور تیہ کے بڑے بھائی کو بنا دیا گیا۔ تیہ را دیوتا سے ایسی رغبت اور محبت رکھتی تھی کہ جب اس کے ہاں اس کا بیٹا آمون ہوتب چہارم پیدا ہوا تو اس نے اسے را دیوتا کے معبد میں اپنے بھائی کے پاس بھیج دیا تاکہ اس کی پرورش را دیوتا کے پجاریوں کی نگرانی میں ہو اور وہ را دیوتا کا معتقد بن کر رہے۔ لیکن جلد ہی تیہ کا بڑا بھائی را دیوتا کے معبود کا بڑا پجاری مر گیا، اور اس کی جگہ آئی نام کے پجاری کو را دیوتا کا بڑا پجاری بنایا گیا۔ لہٰذا تیہ نے آمون ہوتب چہارم کو آئی کے حوالے کر دیا۔ آمون ہوتب چہارم اکثر آئی کے ہاں ہی رہتا تھا۔ آئی کی ایک بیٹی تھی نوفرتیت۔ کٹھے رہنے کی وجہ سے یہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے، لہٰذا کم سنی میں ہی ان کی شادی کر دی گئی۔ جب آمون ہوتب چہارم اپنے باپ آمون ہوتب سوئم کی موت کے بعد بادشاہ بنا تو اس کی ماں نے اسے ایک روز بلا کر کہا، اے میرے بیٹے، را دیوتا کا پرانا نام آتون ہے، جس کے معنی ہے سورج۔ قدیم دور میں را کی پرستش آتون کے نام سے کی جاتی تھی۔ اب لوگ را کے اس پرانے نام کو بھولتے جا رہے ہیں، لیکن میں اس کے اس پرانے نام کو دوبارہ شہرت دے کر زندہ کروں گی۔ لہٰذا اے میرے بیٹے، آج سے تیرا نام آمون ہوتب نہیں بلکہ اخناتون ہے۔ اے میرے بیٹے، اخناتون کے معنی ہے آتون دیوتا کی روح، اور یوں آمون ہوتب چہارم اخناتون بن گیا۔ میری سحر زدہ نظریں دوبارہ کمرے کے وسط میں موجود سونے کے پلنگ پر رکھے سیاہ ابنوسی تابوت پر مرتکز ہو گئیں۔ اس خیال سے ہی نظام تنفس گڑبڑا گیا تھا کہ اس سیاہ تابوت میں ایک صدیوں پرانی لاش پڑی ہے۔ ہم سب آہستہ آہستہ قدموں سے آگے بڑھے، سب عجیب سنسنی خیز کیفیت کا شکار تھے، اور یوں قدم اٹھا رہے تھے کہ اگر ہلکی سی آہٹ بھی پیدا ہوئی تو تابوت کے اندر موجود ہستی ڈھکن اٹھا کر باہر نکل آئے گی۔ مزدور پھٹی پھٹی آنکھوں سے کمرے میں موجود ساز و سامان کو دیکھ رہے تھے، ایک ایک چیز سے ہیبت ٹپک رہی تھی۔ مزدور سونے کے پلنگ کو چھو چھو کر محسوس کر رہے تھے۔ تابوت کے ڈھکن پر ہیروں کو ترتیب و انداز میں جوڑ کر کوئی نام لکھا گیا تھا، یقیناً اس کا جس کی لاش اس تابوت میں موجود تھی۔ صاحب جی، اب کیا کرنا چاہیے؟ کیا اس تابوت کو کھولا جائے؟ اخلاص کا لب و لہجہ جانے کن احساسات کی وجہ سے بدلا ہوا تھا۔ میں نے ایک طائرانہ نظر سے کمرے میں موجود تمام اشیاء کا جائزہ لیا، پھر جواب دیا، اخلاص، ایسا کرو، اس تابوت کو اٹھوا کر مرکزی راہداری میں لے چلو، اسے وہیں چل کر کھولیں گے، اور عبدل، تم باقی کا تمام سامان سمیٹ لو۔ میری بات پر تمام مزدور حرکت میں آ گئے۔ چند مزدور اخلاص کے ساتھ تابوت پلنگ سے نیچے اتارنے لگے، اور چند مزدور عبدل کے ساتھ دیگر ساز و سامان سمیٹنے لگے۔ کمرے سے نکلنے کے بعد اندیشہ تو تھا کہ مرکزی راہداری تک پہنچنے کے لیے بڑی مغز ماری کرنا پڑے گی، مگر ایسی نہیں ہوا۔ ہم بآسانی راہداری میں نکل آئے۔ یہ راہداری کا آخری حصہ تھا، جہاں کے فرش پر یوساف کا خون جمع ہوا تھا۔
حیرت، سنسنی اور خوف کے ملے جلے احساسات خون میں گھس گئے، مگر ہم بغیر رکے حرام کے بند دروازے کی سمت بڑھ گئے۔ تابوت اچھا خاصا وزنی تھا، یوں جیسے اس کے اندر ایک بے جان وجود نہیں بلکہ پتھر بھرے ہوئے ہوں۔ مردہ صدیاں بیدار ہو اٹھی تھیں، ہزاروں سال سے ساکت وقت کی نبضیں پھر سے چل پڑی۔ صدیوں پہلے وقت کا رک جانے والا دل پھر سے دھڑک اٹھا تھا۔ ہزاروں سال کے درمیان حائل اسرار کی دیواریں گویا تحلیل ہو گئیں۔ رگو جاں میں ایک عجیب کیفیت طاری تھی۔ ہزاروں سال پرانا ماضی اور حال سمٹ کر آپس میں مدغم ہو رہے تھے، اور اس سچویشن نے میرے دل و دماغ پر ایک ایسی انوکھی کیفیت طاری کر دی تھی کہ جو بیان کی حدودوں کے او سے ماورا ہے۔ ایک انجانی سی خوشی تھی، ایک خوف، اضطراب، سنسنی، حیرت، تجسس، پریشانی، یہ سب کیفیتیں مل کر ان کے یکجان ہونے کے بعد جو کیفیت جنم لیتی ہو، ان لمحوں میں اسی کیفیت کے زیر اثر تھا۔ تمام مزدور بھی خاموشی سے چل رہے تھے، سب کی زبانیں گم تھیں، ہونی ہی تھی۔ فرعونوں کا جا چشم، ظلم و ستم، سحر و اسرار، تمتراک۔ احرام کے بند دروازے کے پاس پہنچ کر تابوت فرش پر رکھ دیا گیا۔ برنجی مجسمے اور دیگر نواردات بھی ایک طرف ڈھیر کر دیے گئے۔ صاحب جی، کیا اس میں کسی فرعون کی ممی ہے؟ کیا آپ اسے کھولیں گے یا یوں ہی یہ پڑا رہے گا؟ عبدل نے مجھے مخاطب کیا۔ اسے یہاں تک اٹھا کر لائے ہیں تو اس کے اندر بھی جھانک کر ضرور دیکھیں گے کہ اس میں استراحت فرمانے والی ہستی ہے کیسی۔ اسی کے باعث و حمود کے بھیانک جھگڑوں میں پھنسے ہیں، میں نے کہا اور تابوت پر جھک گیا۔ تابوت کو بند کرنے کے لیے ڈھکن میں 12 پیتل کے کیل ٹھونکے گئے تھے۔ میں نے نواردات میں سے خوفناک شکل کا بھاری خنجر اٹھایا اور کیل نکالنے کی کوششیں کرنے لگا۔ میری دیکھا دیکھی عبدل کلاس اور مزید 2 مزدور بھی اس کوشش میں مصروف ہو گئے۔ خنجروں کی دھار سے کیلوں کے آس پاس سے تابوت کی لکڑی تھوڑی تھوڑی چھلنا پڑ رہی تھی۔ اس کے بعد ابھرنے والی کیل کی کیپ کے نیچے خنجر پھنسا کر کیل کو لکڑی سے کھینچنا بڑا دقت طلب کام تھا، مگر ہم نے ہمت نہیں ہاری اور اپنی کوششوں میں لگے رہے۔ مزدور کھانس رہے تھے، کھنکا رہے تھے، مگر صورتحال کی سنگینی کو وہ پوری طرح محسوس نہیں کر رہے تھے۔ مگر میری تشویش بڑھتی جا رہی تھی، ان کی کھانسی میرے دماغ میں خطرے کے الارم بجا رہی تھی۔ زندگی کی روشنی بڑی برق رفتاری سے ان سے دور ہو رہی تھی اور موت کے اندھیرے بڑی سرعت سے بڑھے آ رہے تھے، اور اب تو میرے اپنے حلق اور نتنوں میں جلن شروع ہو گئی تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے ناک کی اندرونی جلد سلگنے لگی ہو۔ ہم 5 افراد تابوت میں سے کیل نکالنے میں مصروف تھے، جبکہ باقی کے مزدور قریب خاموش کھڑے تھے۔ پھر سب سے پہلے ایک لاس کیل نکالنے میں کامیاب ہوا۔ اس کے حلق سے مسرت انگیز آواز خارج ہوئی اور آنکھوں میں چمک سی ابھر آئی۔ پیتل کا وہ کیل تقریباً 6 انچ لمبا تھا۔ دوسرا کیل عبدل نے نکالا، تیسرا میں نے، اور پھر ایک ایک کر کے کیل نکلنے لگے۔ انگلیاں دکھنے لگی تھیں، بازوؤں میں اینٹھن ہونے لگی، اور آخرکار کوئی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ کی مشقت کے بعد ہم تمام کیل تابوت سے نکال لینے میں کامیاب ہو گئے۔ اب تابوت کا ڈھکن بجز کسی دقت کے اٹھایا جا سکتا تھا۔ مزدوروں کے چہروں پر سراسیمگی کے تاثرات امنڈ آئے۔ سب کی نظریں کبھی میری جانب اٹھتیں اور کبھی تابوت پر جم جاتی، جیسے اس میں سے ملک الموت آزاد ہونے والا ہو۔ میں پسینہ صاف کرتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ عبدل، اخلاص، ڈھکن ہٹا دو۔ میری بات پر ایک لمحے کو دونوں ہچکچائے، پھر تابوت پر جھک گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ ڈھکن ہٹاتے، ایک مزدور تقریباً چیخ اٹھا اور ہم سب ہی ہڑبڑا گئے۔ نہیں، یہ ڈھکن نہیں ہٹانا، تابوت مت کھولنا۔ اخلاص، اس سندر لاش کو بے پردہ نہیں کرو، ورنہ ہم کسی مصیبت کا شکار ہو جائیں گے۔ اس کے اس طرح اچانک چیخنے پر ایک ذرا تو ہم بوکھلا کر رہ گئے کہ یہ کیا آفتاب آن پڑی ہے، مگر پھر اس کی بات سن کر اخلاص ناگوار لہجے میں اس سے مخاطب ہوا۔ پاغان، یہ کیا حماقت ہے؟ کیا ہم پہلے مصیبت کا شکار نہیں ہیں؟ اب بھلا اور کیا مصیبت ہمیں شکار بنائے گی؟ نہیں، خدا کے لیے تم یہ تابوت مت کھولو اخلاص، ورنہ کوئی اور بڑی مصیبت نازل ہو جائے گی، ہم کسی عذاب میں مبتلا ہو جائیں گے۔ تم یہ ڈھکن مت ہٹاؤ۔ ہو لینے تو عذاب نازل، بھگت لیں گے۔ ویسے بھی اب ہم یہاں سے زندہ سلامت تو باہر نکل نہیں پائیں گے۔ مرنے سے پہلے کسی عذاب سے بھی دل لگی ہو جائے تو یہ بھی زندگی کا بخشا اعزاز ہوگا۔ پکڑو عبدل، اٹھاؤ ڈھکن۔ آخری الفاظ اس نے عبدل کو مخاطب کر کے کہے۔
نہیں اخلاص, یغان حلق کے بل چیخا تو اسے کھانسی کا دورہ پڑ گیا اور وہ کھانستا ہوا ایک طرف راہداری کی دیوار کے ساتھ گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا. اخلاص اور عبدل نے تابوت کا ڈھکن تھام لیا. میں تابوت کے قریب ہی کھڑا تھا اور میرا دل دھک دھک کر رہا تھا. مجھے معلوم تھا کہ اندر صرف ایک مردہ وجود, ایک لاش ہوگی. اس کے باوجود مجھے ایک انجانا سا خوف محسوس ہو رہا تھا اور یوں لگ رہا تھا کہ جیسے راہداری میں ہمارے ارد گرد نادیدہ وجود منڈلانے لگے ہوں. اخلاص اور عبدل نے ایک جھٹکے سے تختہ اٹھا کر ایک طرف پھینک دیا. سندل اور کافور کی تیز خوشبو آزادی ملتے ہی راہداری میں پھیل گئی. سب کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے اور ایک دوسرے کی صورت دیکھنے لگے. ہمارا تو خیال تھا کہ اندر سرتاپا سفید پٹیوں میں ملفوف ایک دہشت ناک لاش لیٹی استراحت فرما رہی ہوگی, مگر اندر کوئی لاش تو نہ تھی. تابوت میں کسی ممی کی بجائے ایک مجسمہ لیٹا ہماری شکلیں دیکھ دیکھ کر مسکرا رہا تھا, جیسے ہمارا مذاق اڑا رہا ہو. کسی حسین ترین دوشیزہ کا خالص سونے کا بنا ہوا مجسمہ سرچ لائٹوں کی روشنی میں چمک رہا تھا. بنانے والے نے غضب کی چیز بنائی تھی, جیسے کہ اپنی تمام زندگی اسے ایک مجسمے پر ہی خرچ کر گیا تھا. ایک نظر میں تو یہی لگتا تھا جیسے جیتی جاگتی کسی دوشیزہ پر سونے کی پالش کر کے اسے تابوت میں لٹا دیا گیا ہو. ایک ایک عضو کو اس دل جمعی اور محبت سے ڈالا گیا تھا کہ یقین نہ آئے وہ مجسمہ خواب و وصل جیسا نشہ انگیز تھا. اس کے چہرے پر طلسمات جہاں کا اساسی کلپن اور جلا تھی. اس کی ساکت بے جان آنکھوں میں شمع شبستان اور اسرار خمستان جیسی رعنائی اور کشش تھی. تابوت کا ڈھکنا ہٹتے ہی یوں لگا جیسے راہداری میں حسن کا سیلاب, روح کی شادمانی اور سولت و ستوت پھیل گیا ہو. ایک نشہ پرور حواس طلب, ایک پاگل کر دینے والی مسکراہٹ اس دوشیزہ کے ہونٹوں پر ثبت کر دی گئی تھی. فرق صرف سنگ اور دھات کا تھا. ہم سب بے خودی کے عالم میں یک ٹک اسے دیکھے جا رہے تھے. کتنی مضحکہ خیز بات تھی, مگر وہ مجسمہ اپنے اندر اتنا ہی حسن اور اتنا ہی دلکشی سمیٹے ہوئے تھا کہ دیکھنے والی ہر آنکھ پر از خود بے خودی طاری ہو گئی تھی. میں سوچ رہا تھا کہ یہ مجسمہ ہے, اگر یہی دوشیزہ خود روبرو نہ آ جائے تو کیا دل پھٹ تو نہ جائے گا. صاحب, اس پر بھی کوئی قدیم تحریر کنندہ ہے. اخلاص تابوت پر جھک کر مجسمے کو بغور دیکھتے ہوئے گویا ہوا تو میں بھی چپ گیا. واقعی مجسمے کے پورے وجود پر باریک نقش و نگار بنے ہوئے تھے. صاحب جی, ایک دہشت زدہ آواز پر میں چونک پڑا. پھر جو منظر میں نے دیکھا اس نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے. راہداری کی دیوار کے ساتھ یغان آڑا ترچھا سا بے حس و حرکت پڑا تھا. اس کی پھٹی ہوئی آنکھیں چھت کی جانب مرتکز تھیں اور ناک منہ سے باریک باریک سرخ لکیروں کی صورت خون رس رہا تھا. وہ دم توڑ چکا تھا. موت کی دیوی نے اپنے کھیل کا آغاز کر دیا تھا. ایک جام زندگی کی شراب سے خالی ہو گیا تھا اور باقی اپنی باری کے منتظر تھے. بے بسی کی کربناک موت کے تصور سے ہی ہم سب کے چہروں پر زردیاں کھنڈ گئیں. اجسام کے زندانوں میں مقید روحیں کسمسانے لگیں اور کسمساہٹ کے اس ارتعاش نے ہمارے تمام حوصلے اور بے فکری کے تمام نقوش کھرچ کر رکھ ڈالے. اسرار کھوج نکالنے کا تمام تجسس جیسے پل بھر میں کہیں تحلیل ہو گیا اور ہمیں اپنی زندگیوں کی بقا کی فکر نے دبوچ لیا. ہم میں سے کسی کو بھی اپنے ایک ساتھی کی موت کا کوئی تعصف نہیں تھا, بلکہ اپنی فکر تھی, کیونکہ وہ ایک ساتھی ہمارے لیے آئینہ بن گیا تھا اور ہم اس آئینے میں اپنا انجام دیکھ رہے تھے. صاحب جی, انسان کوشش کرے تو کیا نہیں ہو سکتا. ہمیں صحرا میں مدفن واردات کو بھول کر اپنی زندگیوں کے لیے تگو کرنا چاہیے. زندگی ہے تو ایسے سینکڑوں حرام کھنگالے جا سکتے ہیں, اور اگر زندگی نہ رہے تو ان تابوتوں اور مجسموں سے کیا حاصل. عبدل کا لہجہ بہت بجھا سا تھا. میں خاموشی سے ہونٹ کاٹتا رہا تو عبدل دوبارہ گویا ہوا. صاحب جی, مایوسی گناہ ہے, نا امیدی کفر ہے. ہمیں کوشش کرنا چاہیے, شاید خلاصے کی کوئی راہ سجائی دے جائے. کدھر سے راہ سجائی دے گی عبدل, تم ہی بتا دو, میری عقل تو کام نہیں کر رہی. صاحب جی, آپ دروازے کا معائنہ کریں. پتہ نہیں کیوں میرا دل کہتا ہے کہ یہ اندر سے بھی کھل سکتا ہے اور اس کا کوئی نہ کوئی طریقہ کار ضرور ہوگا. میں نے ایک ذرا عبدل کی جانب دیکھا. عبدل ٹھیک کہہ رہا صاحب جی, کوشش کرنے میں کیا حرج ہے. اخلاص نے بھی عبدل کے خیال کی تائید کی تو میں حرام کے بند دروازے کی سمت بڑھ گیا. عبدل, اخلاص اور تمام مزدور بھی میرے ساتھ ہی دروازے کی سمت بڑھے. مجھے یقین تھا کہ یہ دروازہ کسی صورت نہیں کھلے گا. دروازے کی جگہ موجود چٹان کسی طرح بھی اپنی جگہ سے نہیں ہٹے گی. اس کے باوجود میں دروازے کی جگہ موجود اس ٹھوس چٹان کا جائزہ لینے لگا جس نے ہم پر زندگی کے راستے بند کر دیے تھے.
कहीं कोई दर्ज, कोई हल्का सा रखना तक नहीं था। एक सपाट पथरीली दीवार थी। मैंने इस दीवार के मुख्तलिफ हिस्से टटोलने और दबाने शुरू कर दिए। काफी देर की कोशिश के बावजूद कोई नतीजा नहीं निकला तो मैं इज़्तिरारी तौर पर टहलने लगा। तमाम मजदूर आंखों में उम्मीदों बीम की तस्वीरें समेटे मेरी जानिब देख रहे थे। घुटन और हबस का एहसास हर लहजा कवी हुआ जा रहा था। सीने में जैसे दर्द बोझ बनकर बैठा जा रहा था और सांसों में किसी ने गंधक का तेजाब फूंक दिया था। हलक में खारिश, नथनों में एक अजीब सी जलन शुरू हो गई थी। रूह गोया जिसाम की सलीबों पर मसलूब होकर रह गई थी। अतराफ में भी मौत के नादीदा साए रक्सा थे और वजूद के अंदर भी। वक्त यूं ही गुजरता गया और मजदूरों का जब्त जवाब दे गया। मेरे हजार मना करने के बावजूद वो दरवाजे की जगह मौजूद पथरीली चट्टान पर टूट पड़े। पहले तो महज जोर आजमाई करते रहे, मगर लहजा ब लहजा उन पर वहशत सवार होती गई। वो हजियान बकने लगे, चीखने चिल्लाने लगे, फिर राहदारी में पड़े नुवारदात पर झपटे। खंजर, तलवार, मुजस्मे, जिसके हाथ जो लगा वो उठाकर उस ठोस चट्टान पर हमलावर हो गए। अहराम का गहरा सकूत न जाने किस खाई में जा गिरा। तमाम हैबत जैसे अचानक किरची किरची हो गई। अहराम के अंदर एक शोर बपा हो गया। मैं अपना आप बचाते हुए दरवाजे के करीब से हटा और राहदारी में पड़े ताबूत की जानिब बढ़ गया। अचानक खांसी का शदीद दौरा बेदार हुआ और मैं ताबूत में पड़े सुनहरे मुजस्मे पर झुकता चला गया। बेहिसी और लाइल्मी के स्याह पर्दे जाने कितनी मुद्दत तक मुझे लपेटे रहे। फिर जब मुझे उन पर्दों से निजात मिली, ये स्याहियां छटी, तो मैंने खुद को अपने ही अस्पताल के ICU में पाया। मेरे मुंह पर गैस मास्क लगा हुआ था। फिर एक पुरमुसर्रत आवाज मेरे कानों से टकराई। मेरे ख्वाबीदा से हवास बरक रफ्तारी से बेदारी की जानिब लपके। शकील साहब होश में आ रहे हैं। आवाज नौजवान डॉक्टर अख्तर अंसारी की थी। गालिबन किसी को मुखातिब किया गया था। मैंने जाविया निगाह बदला। चंद मुतफक्कर चेहरे लपक कर मेरे करीब आ गए। उनमें खूबसूरत जवान अख्तर अंसारी, सीनियर डॉक्टर अकील बिन आस और दूसरे डॉक्टर आरिफ वकास थे। जो चौथी शख्सियत उन पर नजर पड़ते ही चौंके बगैर ना रह सका, वो प्रोफेसर फाजिल बसारी थे। डॉक्टर अकील, आरब और अख्तर अंसारी तीनों के चेहरों पर मुस्कुराहट रेंग गई। अलबत्ता प्रोफेसर की गहरी आंखों से तशवीश के साए तो हट गए, मगर चेहरे पर संजीदगी छाई रही। मैंने खुद को पूरी तरह फ्रेश महसूस करते हुए मुंह से मास्क हटा दिया। थैंक्स गॉड, आप होश में तो आए। डॉक्टर अकील ने गहरी सांस ली। अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? अख्तर अंसारी मेरे मजीद करीब आ गया। मैंने हलक और नथनों की जलन को महसूस किया, मगर ऐसा कोई एहसास नहीं था। मैं उठकर बैठ गया। बिल्कुल परफेक्ट, मगर मैं यहाँ तक कैसे पहुंचा? हैरत मेरा अंदाज थी। और प्रोफेसर साहब आप? मैं अपना जुमला मुकम्मल नहीं कर सका। ये आपकी खुशबख्ती थी शकील साहब जो प्रोफेसर यहाँ चले आए, वरना शायद जब तक हम आप तक पहुँचते आप कहीं और पहुंचे हुए होते। डॉक्टर आरिफ ने अपने मखसूस गंभीर लहजे में कहा तो उनका इशारा समझते हुए मेरे हराम मगज में कहीं बर्फ की ढली सी चटकी। आरिफ साहब, आप इसे प्रोफेसर और शकील साहब की मोहब्बत का नाम भी दे सकते हैं। वो कहते हैं ना कि दिल को दिल से राह होती है। इधर शकील साहब मुसीबत में फंसे और उधर प्रोफेसर मुस्तरिब होकर यहाँ उनसे मिलने की गर्ज से चले आए। है नहीं कमाल की बात? अख्तर अंसारी की आदत ही कुछ ऐसी थी। वो हर वक्त हंसने हंसाने वाला बंदा था। और वो मजदूर अब्दुल इखलास, वो सामान, उसका क्या बना? मेरी बात पर सब संजीदा हो गए। फिर किसी और के बोलने से पहले प्रोफेसर साहब बोल पड़े। पहले तो तुम यहाँ से उठो, कोई और सवाल ना करना। बाहर पुलिस और इंटेलिजेंस के कुछ ऑफिसर मौजूद हैं, तुम्हें उनके सामने भी जवाबदेह होना है। प्रोफेसर साहब की बात सुनकर मैं बुरी तरह चौंक पड़ा। पुलिस, इंटेलिजेंस? हाँ, तुमने बहुत बड़ी हमाकत का सबूत दिया है। 4,500 पुराना हराम दरियाफ्त कर लिया और किसी को खबर तक नहीं की। कम से कम मुझे तो आगाह कर देते। प्रोफेसर साहब ने खफगी का इजहार किया। प्रोफेसर साहब, मैं आपकी तरफ आने ही वाला था कि सूरत हाल कुछ इस तेजी से तब्दील हुई कि हम एहराम के अंदर महसूर होकर रह गए। उसके बाद अब आपके सामने ही होश आ रहा है। तुमने जब खुदाई का इरादा किया था तो तुम्हें उस वक्त चाहिए था कि तुम मेरे पास आते। यकीनन तुम्हें अच्छा मशवरा देता। प्रोफेसर साहब, मेरे तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि यहाँ कोई एहराम मदफन होगा। वो तो पहले खुदाई करने वालों के एक मजदूर जख्मी हालत में यहाँ आया था तो उनके सुपरवाइजर ने कुछ ऐसे नाकाबिले यकीन वाकयात का तज़किरा किया कि मैं तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर वहां जा पहुंचा। ये खुदाई तो महज एक बहाना था। हकीकत तो ये थी कि मैं वहां कुछ अरसा गुजारना चाहता था और उन वाकयात का मुशाहिदा करना चाहता था जो उसने मेरे सामने बयान किए थे।
اب یہ اتفاق رہا کہ یہاں سے احرام برآمد ہو گیا اور ہم نے احرام کے اندر سے ایک تابوت اور کچھ نواردات بھی حاصل کر لیے تھے۔ احرام کا اکلوتا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ احرام کے اندر ایک تو آکسیجن کی کمی، دوسرا زہریلی فضا جس کے باعث میں بے ہوش ہو گیا۔ اس کے بعد مجھے اب آپ کے سامنے ہوش آ رہا ہے۔ میں نے مختصراً حال کہہ سنایا۔